علیکم. ستار امن فرام آزاد کشمیر ضلع باغ. دوستو میں ابھی آپ کو جو کہ لکڑی چرائی والی مشین ہے, لکڑی چرائی والی مل جو ہے وہ, اس کا میں آپ کو ابھی یہ بتانے جا رہا ہوں کہ اس کی جو بلیڈ ٹینشن ہے, یعنی جو بلیڈ کے اندر بلیڈ کو ٹائٹ کرنے کے لیے جو میکانزم استعمال کیا جاتا ہے, جو سسٹم استعمال کیا جاتا ہے, تو وہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے بلیڈ کو ٹائٹ کرنے کے لیے کیا طریقہ کا استعمال کرنا ہے. یہ بڑا آسان اور سادہ سا طریقہ ہے, ابھی آپ خود آپ دیکھیں گے اور اس طرح آپ بلیڈ کو ٹائٹ کر سکتے ہیں اپنی آرا مشین میں, اور جتنا آپ مرضی چاہیں. اگر آری ٹوٹ جاتی ہے تو اس میں آپشن ہوتا ہے کہ اگر دوسری دفعہ آری کو آپ جوڑ ڈالتے ہیں تو اس کے بعد آری چھوٹی ہو جاتی ہے, تو اس میں کم از کم 2 انچ کا ہم نے سپیس دیا ہوا ہے تاکہ آپ چھوٹی آری بھی اس میں استعمال کر سکیں. تو آئیے دوستو ہم اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح ہم نے یہ سسٹم بنایا ہے. کلوز پہ یہ دیکھیں, یہ ہمارا جو فرنٹ راڈ ہے جس کی ایک سائڈ پہ ایک پلی یہاں پہ ہوگی اور ایک پلی ہماری یہاں دوسری سائڈ پہ ہوگی. تو یہ جو ایک پلی تو ہماری فکس ہوگی, اور ایک پلی کو ہم نے یہ ٹائٹ کرنے کے لیے ہم نے بنانا ہے, اور وہ یہ والی سائڈ ہے, اور اس میں یہ والی پلی استعمال ہوگی ایسے, اور ٹھیک ہے, یہ والی پلی ہم نے یہاں پہ اس طرح کر کے لگانی ہے. اب یہ والی پلی لگانے کے لیے ہم نے جو سسٹم بنایا, تو یہ دیکھیں آپ, ہاں جی شروع کی دیے. یہ ہم نے, یہ جو ہمارا فرنٹ جو مین راڈ ہے جس کی دونوں کونوں پہ دو پلیاں ہوں گی, اس میں ایک سائڈ پہ ہم نے یہ دیکھیں, یہ ایک فٹ کا ہم نے یہ دیکھیں ایک فٹ کا دو ہم نے راڈ بنا کاٹ کے, دو پائپ کاٹ کے دونوں سائڈ سے ہم نے ان کو ویلڈنگ کر لیا ہے, یہ اور یہ. اب ہم نے ایک اور راڈ لیا ہے, یہ دیکھیں, اور یہ راڈ جو ہے اس کے یہاں پہ ہم نے سوراخ کیا, جو کہ بالکل شافٹ کے سائز کا ہے. یہ دیکھیں شافٹ اس میں آ جائے گی, یہ شافٹ کے سائز کا ہے, اور اس میں ہم نے اس طرح کر کے اس کو ہم نے اس کے اندر ایسے ہم فکس کریں گے, یہ دیکھیں یہ اس کے اندر چلا گیا. اب اس میں ہم نے یہ دو کابلے بھی پہلے سے ہم نے, یہ دیکھیں, یہ ہم نے دو کابلے جو ہے یہاں پہ چوڑی لگانے کے لیے وہ بھی ہم نے پہلے سے ویلڈ کر دیے. اب اس میں ایک ہم نے یہ ہم نے پائپ کاٹا ہے, اس کے اندر یہ لکڑی بھی ہم نے ڈال دی ہے تاکہ یہ ایسے مضبوط رہے اور زور لگنے سے ایسے اندر نہ چلا جائے. اب یہ ہم نے ایک چوڑی والا راڈ لیا ہے, اس میں ہم نے یہاں پہ واشل ویلڈ کر دی ہے, وہ اس حساب سے ناپ کے, اور یہ ہم نے بیرنگ جو ہے وہ یوز کریں گے تاکہ یہ والا ٹھیک ہو گیا. یہ اب ہم نے یہ یہاں پہ ہم نے اس کو اس کے اندر ڈالنا ہے. تو یہ دیکھیں, یہ پہلے تھوڑا سا ہم نے اس کو ہارڈ رکھا ہے تاکہ کٹے گی. چلو مڑی بڑھا شروع, ہٹ کریں گے تو یہ یہاں سے ایسے پیچھے ہٹنا شروع ہو جائے گا. یہ دیکھیں, یہ اتنی گنجائش ہم نے اس کے اندر رکھی ہوئی ہے. یہ دیکھیں, یہ اتنی گنجائش, تو اس طرح یہ بلیڈ ٹائٹ ہو جائے گا, اور پلی جو ہے وہ پہلے یہاں پہ تھی, اب یہاں پہ پلی لگے گی, پہلے یہاں پہ تھی, پھر یہ پہلے یہاں پہ تھی, اب یہ یہاں پہ آ گئی ہے. ٹھیک ہو گیا, یہ اس کو یہاں پہ ہم ویلڈ کر دیں گے. اچھا بس, یہ شروع ہوتی ہے.
बस हूँ थोड़ा दस हूँ दस।